فلک دامن سے آ رہی ہے، فلک دامن سے آ رہی ہے، قبر کا ایاز عباس نے فرات کو حاجی بنا۔ عباس کا علم ہے، عباس کا علم ہے، شاہ شاہ یہ یوں ہی قائم رہے، یہ محرم کی تیاریاں، یہ بارگاہ، یہ مسجد، یہ مجلس عبادت، بول والا آج بھی حسین تیری جیت کا، دل میں حسین حسین، جان میں حسین حسین، جان میں حسین، ایا میں حسین، سنسی دنیا کے میرے دل میرے رخسار میں سازش کی آنکھوں
حسین کے سر کو ظالم کیسے لے کر آئے ہیں؟ اس طرح نہیں، ایسے والوں سے پکڑ کر، ایسے والوں سے پکڑ کر کہ جہاں حسین کی زلفیں شمر کے ہاتھ میں تھی، رنگے رنگ لگ رہی تھی، خون بہ رہا تھا، بابا جان شمر لے جا، بابا جان شمر لے جا، ایسے یہ ہاتھوں میں رسم تھی اور ہاتھ گردن میں یوں اور بس سے محسوس ہاتھ گردن میں بدل گئی امام بارگاہ کے میدان میں آواز پہنچے اتنی زور سے ماتم مارو، اس آواز پہ غور کرنا، آنکھیں بند رکھنا، آنکھیں کھولنا۔ میدان کربلا میں حسین کا لاشا تھا، لاکھوں گھوڑے تھے، کچھ اس سے ملتی جلتی آوازیں تھیں جو آپ کی آ رہی ہیں جب حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں۔ زہرہ
توسل کرے امام زمانہ سے, اور دشمن اپنے پیشوا کی تیاری کر رہا ہے, ہمیں اپنے امام کی تیاری کرنی ہے. بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم تھے ہے, جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر.